अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल अलीहा स्पोर्ट हब। आज की वीडियो खास तौर पर उन नौजवानों के लिए है जो नादरा में जॉब हासिल करना चाहते हैं। नादरा ने कई रीजन्स में नई असामियों का ऐलान कर दिया है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसके लिए ज्यादा तालीम की भी जरूरत नहीं है। अगर आप मिडिल, मैट्रिक, इंटरमीडिएट, FSc, FA या फिर आपके पास बैचलर्स की डिग्री है तो आप इन तमाम वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप पूरे पाकिस्तान से अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी डिस्ट्रिक्ट से और किसी भी तहसील से। आपने अपनी क्वालिफिकेशन के मुताबिक, अपनी इंटरेस्ट के मुताबिक जिस भी वैकेंसी में आप अप्लाई करना चाहते हैं, आपने उस वैकेंसी को सिलेक्ट करना है और अप्लाई करना है। और इस दफा जो नादरा में जॉब्स की अनाउंसमेंट हुई है वो ज्यादातर मिडिल, मैट्रिक, इंटरमीडिएट की डिग्री अगर आपके पास है, हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट अगर आपके पास है तो आप इन वैकेंसीज के लिए अप्लाई कर सकते हो। और जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट, जिसका काफी लोगों को बेसब्री से इंतजार था कि नादरा में जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट पर कब वैकेंसी आएगी, तो उन लोगों के लिए भी खुशखबरी है कि नादरा ने अब जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट का भी ऐलान कर दिया है। ये नादरा की सबसे ज्यादा मशहूर और जरूरी समझे जाने वाली वैकेंसी है। इसके लिए कम से कम आपके पास इंटरमीडिएट की डिग्री होनी चाहिए, हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट। और अब आप सिर्फ एक रीजन से नहीं बल्कि काफी ज्यादा रीजन से जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। आज की वीडियो में आपको अप्लाई करने का भी मुकम्मल तरीकाकार समझाऊंगी, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बताऊंगी और अगर आपकी नादरा में इन पोजीशंस पर जॉब लग जाती है तो आपकी ड्यूटीज बताऊंगी आपको। नादरा में सिलेक्शन का प्रोसेस क्या पहले टेस्ट होता है और इंटरव्यू किन पोजीशंस पर आपको टेस्ट देना पड़ेगा और किन पोजीशंस पर अगर आप अप्लाई करते हो तो आपको पहले इन पोजीशंस के लिए पहले आपको टेस्ट देना पड़ेगा या डायरेक्ट आपका इंटरव्यू होगा। ये तमाम चीजें हम वीडियो में डिस्कस करेंगे। कुछ ऐसी वैकेंसीज हैं जिसमें डायरेक्ट आप लोगों का इंटरव्यू होगा और कुछ ऐसी वैकेंसीज हैं जिसमें पहले आपका टेस्ट होगा और बाद में आपका इंटरव्यू होगा। और हर पोस्ट के लिए आपके पास कंप्यूटर का नॉलेज कितना होना चाहिए, क्योंकि नादरा में ज्यादातर काम जो है वो कंप्यूटर का होता है। टेस्ट की तैयारी अप्लाई करने के बाद कितने दिन में टेस्ट होता है, कितना वक्त मिलता है तैयारी के लिए और तैयारी में कौन कौन से मज़ामीन और टिप्स पर जो है वो फोकस करना चाहिए आपको। इंटरव्यू के मुतालिक आपको गाइड दूंगी कि टेस्ट के बाद इंटरव्यू कब होता है, इंटरव्यू में क्या क्या सवालात पूछे जाते हैं और अपनी पर्सनैलिटी और बोल चाल कम्युनिकेशन स्किल को कैसे बेहतर बनाया जा सकता है ताकि आप सिलेक्ट हो सकें। सिलेक्शन और जॉब की नौयत, नादरा में सिलेक्शन किस बुनियाद पर होती है, क्या जॉब परमानेंट मुस्तकिल होती है या कॉन्ट्रैक्ट बेस पर होती है और कब आपको परमानेंट किया जाता है, प्रमोशन के मौके, नादरा में तरक्की यानी प्रमोशन कैसे होती है और कौन सी पोस्ट से आप आगे जाकर सीनियर आप नादरा में ऑफिसर बन सकते हो। तो नाजरीन, आज की वीडियो नादरा जॉब्स के बारे में मुकम्मल रहनुमाई पर मबनी है। अगर आप वाकई नादरा में जॉब हासिल करना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें, क्योंकि हर पॉइंट आपके लिए बहुत ही मददगार साबित होने वाला है। तो नाजरीन, वीडियो शुरू करने से पहले आप सब लोगों से यही रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और मेरी वीडियो को पहली दफा वॉच कर रहे हैं तो मेरे चैनल अलीहा स्पोर्ट हब को लाजमी सब्सक्राइब कर लें और साथ ही घंटी के निशान पर भी लाजमी प्रेस करें ताकि आइंदा वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर बर वक्त पहुंच सके। चलें बिना टाइम वेस्ट किए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो नाजरीन, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के बारे में। आप किन किन रीजन से अप्लाई कर सकते हो, कैसे आप अपनी तहसील और डिस्ट्रिक्ट के लिहाज से अप्लाई कर सकते हो। तो नाजरीन, जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की जो ओपनिंग डेट है ये है 5 अक्टूबर 2025 और आप इसमें 19 अक्टूबर 2025 तक अप्लाई कर सकते हो। एज लिमिट इसमें 25 ईयर्स है। अगर आपका रीजन इस्लामाबाद है तो आपने व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करके अपना डिस्ट्रिक्ट और तहसील देखनी है और उस लिहाज से अप्लाई करना है। जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए इस्लामाबाद रीजन से आप अप्लाई कर सकते हो, लाहौर रीजन से, सरगोदा रीजन से, मुल्तान रीजन से, कराची रीजन से और पेशावर रीजन से। यानी आप पूरे पाकिस्तान से जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। और अगर क्वालिफिकेशन की बात की जाए तो आपके पास हायर सेकेंडरी स्कूल सर्टिफिकेट होना जरूरी है। अगर आपके पास इंटरमीडिएट की डिग्री है और आपकी एज लिमिट जो है 25 ईयर्स है तो आप जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट के लिए नादरा में अप्लाई कर सकते हो। ये नादरा की सबसे ज्यादा फेमस और पूछे जाने वाली पोस्ट है। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हो तो कंप्यूटर पर टाइपिंग स्पीड आपकी अच्छी हो, तकरीबन 30 से 40 अल्फाज फी मिनट। अगर आपको MS ऑफिस आता है तो ये आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। अब जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट पर अगर आपकी नादरा में नौकरी लग जाती है तो आप क्या क्या ड्यूटीज होंगी। नादरा में शहरियों का डेटा इंदराज करना यानी डेटा एंटर करना, शनाख्ती कार्ड, बे फॉर्म और दीगर डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन करना, सिस्टम में मालूमात को दुरुस्त तरीके से महफूज रखना, अवाम के साथ फ्रंट डेस्क पर डीलिंग करना। अगर इसमें सैलरी की बात की जाए तो इब्तदाई तौर पर 45 से 55 हजार रुपए माहाना, रीजन के लिहाज से मुख्तलिफ भी सैलरी हो सकती है। मुस्तकिल होने के बाद दीगर अलाउंसेस भी इसमें शामिल होंगे। अगर आप इस वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं अपने रीजन के हिसाब से, जैसे यहाँ पर मुल्तान रीजन है तो आपने व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने जॉब की डिटेल शो होंगी जिसमें आपको बताया जाएगा एज लिमिट कितनी होनी चाहिए, मुल्तान सिटी है इसकी लोकेशन, 19 अक्टूबर 2025 तक आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हो। जॉब की डिस्क्रिप्शन बताई गई है, टर्म्स एंड कंडीशंस भी आपको जो है
دکھائی دیں گی اور آپ اس کی ایڈورٹائزمنٹ بھی یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو. تو اس طرح سے جاب کی جو ہے ایڈورٹائزمنٹ بھی آپ کے سامنے جو ہے وہ شو ہوگی، جس میں ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوسٹ کے لیے اگر آپ نادرا میں اپلائی کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے آپ کے پاس 16 ایئرس کی ایجوکیشن ہونی چاہیے. یعنی اگر آپ کے پاس بیچلرس کی ڈگری ہے، آپ نے BS کیا ہوا ہے، تو آپ ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوسٹ کے لیے نادرا میں اپلائی کر سکتے ہو. اور اگر آپ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہو تو آپ کے پاس گریجویشن 14 ایئرس کی ایجوکیشن ہونا ضروری ہے. اس طرح جونیئر ایگزیکٹو ڈیٹا انٹری آپریٹر کی پوسٹ کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہو تو آپ کے پاس انٹرمیڈیٹ کی ڈگری ہونا ضروری ہے. نائب قاصد کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہو تو آپ کے پاس مڈل یا پھر میٹرک کی ڈگری ہونا ضروری ہے. جاب کی اگر لوکیشن کی بات کی جائے تو کراچی، ملتان، لاہور، گجرانوالہ، چکوال، راولپنڈی، اٹک، پشاور، فیصل آباد کے جتنے بھی ریجنز ہیں، ان میں جتنی بھی ڈسٹرکٹس اور تحصیل آتی ہیں، آپ اس لحاظ سے اپلائی کر سکتے ہو. اگر آپ نادرا میں نائب قاصد کی ویکینسی کے لیے جو ہے وہ اپلائی کرنا چاہتے ہو تو اس میں ایج لمٹ جو ہے وہ 40 ایئرس ہے. آپ کے پاس جو ہے وہ مڈل یا پھر میٹرک پاس ہونا جو ہے وہ ضروری ہے. نائب قاصد جو ہے نادرا میں کیا کام کرتا ہے؟ آفس کے اندر فائلیں پہنچانا، ڈاک جمع کرانا، سٹاف کی مدد کرنا، صفائی ستھرائی کا خیال رکھنا، کبھی کبھار چائے پانی یا پھر چھوٹے آفس کا جو ہے وہ کام کرنا. تنخواہ اس میں کم از کم آپ کو 30 سے جو ہے وہ 45,000 روپے پر منتھ دی جائے گی اگر آپ نادرا میں نائب قاصد کی ویکینسی کے لیے اپلائی کر سکتے ہو. تو اس میں آپ لاہور ریجن سے اپلائی کر سکتے ہو، سرگودا ریجن سے، پشاور ریجن سے، ملتان ریجن سے اور اسلام آباد ریجن سے. کراچی ریجن بھی آپ نائب قاصد کی ویکینسی کے لیے اپلائی کر سکتے ہو. اس طرح ڈپٹی اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی ویکینسی ہے. اس میں جو اہلیت ہے، ایلیجبلٹی کرائٹیریا ماسٹر یا پھر بیچلر کی ڈگری آپ کے پاس ہونی چاہیے کمپیوٹر سائنس یا پھر مینجمنٹ سائنس میں. اس کی رسپانسبلٹیز میں یہ شامل ہے کہ برانچ کا انتظامی کنٹرول سنبھالنا، اسٹاف کی نگرانی، ڈیٹا کی درستگی چیک کرنا، رپورٹس تیار کرنا، عوامی مسائل حل کرنے میں سینئر آفیسرز کی مدد کرنا. تنخواہ تقریباً اس میں 75 سے 85,000 روپے پر منتھ آپ کو دی جائے گی. اس طرح نیکسٹ ویکینسی ہے ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی. اس میں اہلیت اگر آپ کے پاس 14 ایئرس آف ایجوکیشن ہے، آپ کے پاس جو ہے وہ BSc کی آپ کی ایجوکیشن ہے یا پھر MA کیا ہوا ہے آپ نے، تو آپ ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ کی ویکینسی کے لیے اپلائی کر سکتے ہو. اس کی رسپانسبلٹیز میں یہ شامل ہے کہ نادرا آفس میں انتظامی اور سیکیورٹی معاملات دیکھنا، اسٹاف کی حاضری، آفس کا نظم و ضبط اور روزانہ کی کارکردگی کی رپورٹ تیار کرنا. اس میں تنخواہ کم از کم 65 سے 80,000 روپے پر منتھ آپ کو دی جائے گی. اسی طرح نادرا میں انٹیلیجنس آفیسر کی ویکینسی کے لیے بھی آپ اپلائی کر سکتے ہو اگر آپ کے پاس میٹرک کی ڈگری ہے، اگر آپ نے میٹرک آرٹس میں کیا ہوا ہے یا آپ کے پاس سیکنڈری اسکول سرٹیفکیٹ ہے، میٹرک آپ نے سائنس میں کیا ہوا ہے، تب بھی آپ نادرا میں انٹیلیجنس آفیسر کی ویکینسی کے لیے اپلائی کر سکتے ہو. اس میں بھی آپ نے ریجن کے لحاظ سے اپلائی کر سکتے ہو، جس میں سرگودا ریجن ہے، اسلام آباد ریجن ہے. ایج لمٹ اس میں 52 ایئرس ہے. انٹیلیجنس آفیسر کا کام ہوتا ہے نادرا کے ڈیٹا اور سسٹمز کی سیکیورٹی مانیٹرنگ کرنا، مشکوک سرگرمیوں اور ڈیٹا لیکس پر نظر رکھنا، رپورٹنگ اور انویسٹیگیشن ٹیم کے ساتھ تعاون کرنا. تنخواہ اس میں آپ کو تقریباً 50,000 سے 60,000 روپے پر منتھ دی جائے گی. نادرا میں ان تمام ویکینسیز کے لیے آپ نے اپلائی کیسے کرنا ہے آپ کو مکمل طریقہ کار سمجھاؤں گی. آپ نے ان کی آفیشیل ویب سائٹ کے تھرو اپلائی کرنا ہے، جس کا لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں پرووائڈ کر دوں گی. اور نادرا میں خواتین، معذور افراد اور اقلیتوں کے لیے بھی کوٹا موجود ہوتا ہے. نادرا میں ٹریننگ اور اسکیل پروموشن کے مواقع بھی دیے جاتے ہیں. اگر آپ کی پرفارمنس اچھی ہو تو آپ کو کانٹریکٹ سے مستقل پرماننٹ بھی کیا جا سکتا ہے. تو نادرا جابس کا سلیکشن پروسیس سمجھانے جا رہی ہوں کہ کس پوسٹ کے لیے پہلے آپ نے ٹیسٹ دینا ہے یا کس پوسٹ پر ڈائریکٹ آپ لوگوں کا انٹرویو ہوگا. سب سے پہلے ہم بات کر لیتے ہیں جونیئر ایگزیکٹو ڈیٹا انٹری آپریٹر کی پوسٹ کے بارے میں. سب سے پہلے اس پوزیشن کا جو ہے وہ سلیکشن کا پروسیس سمجھ لیتے ہیں کہ یہ پوسٹ سب سے زیادہ ٹیکنیکل اور کمپیوٹر بیسڈ ہوتی ہے، اس لیے اس میں عام طور پر 2 مرحلے ہوتے ہیں. جو پہلا مرحلہ ہوتا ہے اس میں وہ ٹیسٹ یعنی ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے اور اس کے بعد آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ بھی لیا جاتا ہے. پہلے ٹائپنگ ٹیسٹ لیا جاتا ہے، اس میں اردو اور انگریزی دونوں کا جو ہے وہ آپ کا ٹائپنگ ٹیسٹ لیا جائے گا جونیئر ایگزیکٹو ڈیٹا انٹری آپریٹر کی پوسٹ کے لیے اگر آپ اپلائی کرنا چاہتے ہو. عام طور پر کم از کم 30 سے 40 الفاظ فی منٹ آپ کی سپیڈ جو ہے وہ ہونی چاہیے. اس کے بعد ایک چھوٹا سا جو ہے وہ جنرل نالج کمپیوٹر بیسڈ جو ہے وہ ٹیسٹ ہوتا ہے. اس میں سوالات آ سکتے ہیں جیسے MS آفس، ایکسل، پاور پوائنٹ کے بارے میں، شارٹ کٹ کیز بتائیں وہ آپ سے پوچھ سکتے ہیں، یا پھر ای میل، انٹرنیٹ کا بیسک یوز، انگلش گرامر اور بیسک IQ کوسچنز اس میں آپ سے پوچھے جا سکتے ہیں. دین جو ہے وہ انٹرویو کا جو ہے مرحلہ ہوتا ہے. ٹیسٹ پاس کرنے کے بعد انٹرویو لیا جاتا ہے. انٹرویو میں زیادہ تر سوالات آپ کی تعلیمی قابلیت، کمپیوٹر نالج کے متعلق آپ سے پوچھے جاتے ہیں. جیسے سوال ہو سکتے ہیں آپ MS ایکسل کے بارے میں کیا جانتے ہیں یا پھر پاور پوائنٹ کے بارے میں کیا جانتے ہیں، آپ کی جو ہے ٹائپنگ سپیڈ کتنی فاسٹ ہے، اگر کوئی سسٹم ایرر آ جائے تو پھر آپ اسے کیسے سولو کریں گے. اب بات کرتے ہیں نائب قاصد کی. اس پوسٹ کے لیے عام طور پر ٹیسٹ نہیں ہوتا، سیدھا آپ کا انٹرویو لیا جاتا ہے. انٹرویو میں صرف آپ سے بنیادی سوالات کیے جاتے ہیں کہ کیا آپ پہلے کہیں کام کر چکے ہیں، آپ کو آفس کے اندر کام کرنے میں دلچسپی ہے یا پھر باہر کام کرنے میں دلچسپی ہے، آپ صفائی، ڈاک یا پھر دیگر کام کرنے کے لیے تیار ہیں. اگر آپ نائب قاصد کی ویکینسی کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں نادرا میں تو زیادہ تر اس میں آپ کا بیہیویئر دیکھا جاتا ہے اور آپ کا ایٹیٹیوڈ دیکھا
دیکھا جاتا ہے اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ آپ اپنے کام میں کتنے ریسپانسبل ہیں. اسی بنیاد پر آپ کی نادرا میں نائب قاصد کے لیے سلیکشن ہو جاتی ہے. اسی طرح جو انٹیلیجنس آفیسر کی پوسٹ ہے، پہلے بھی اس میں جو ہے وہ ریٹن ٹیسٹ ہوتا ہے آپ کا، جس میں آپ سے جو ہے جنرل نالج، سیکورٹی بیسڈ آئیڈیاز یا پھر انالیٹیکل سوالات شامل ہوتے ہیں، آپ سے پوچھے جاتے ہیں. اس کے بعد جو ہے آپ کا جو انٹرویو ہوتا ہے جس میں امیدوار کی آبزرویشن اور کمیونیکیشن اسکل دیکھی جاتی ہے. کمپیوٹر کا نالج کتنا ضروری ہے نادرا میں، چونکہ تمام ڈیٹا جو ہے وہ کمپیوٹر سسٹم کے ذریعے ہوتا ہے، اس لیے خاص طور پر انٹیلیجنس آفیسر کے لیے ضروری ہے کہ اس کے پاس جو ہے وہ ایم ایس ورڈ، ایم ایس ایکسل اور ای میل ہینڈلنگ، روزانہ رپورٹ سینڈ کرنا اس کو آنا چاہیے، اور انٹرنیٹ براؤزنگ، آن لائن ویریفیکیشن اور ڈیٹا سرچ کرنا اس کو آنا چاہیے. سپرڈنٹ ہے، اس پوسٹ کے لیے بھی عام طور پر پہلے تحریری ٹیسٹ، ریٹن ٹیسٹ لیا جاتا ہے. اس پوسٹ کے لیے سب سے پہلے جو ہے وہ سلیکشن کا پروسیس یہ ہے کہ اس پوسٹ کے لیے عام طور پر تحریری ٹیسٹ میں زیادہ تر سوالات ہوتے ہیں جنرل نالج کے متعلق، پاک افیئرز، کرنٹ افیئرز، ایڈمنسٹریشن اور مینجمنٹ ریلیٹڈ کوسچنز، بیسک کمپیوٹر نالج، ایم ایس آفس، ای میل، رپورٹنگ رائٹنگ وغیرہ، انگلش کمپریہنشن اینڈ گرامر. اس کے بعد ٹیسٹ کے بعد انٹرویو ہوتا ہے جس میں امیدواروں کی شخصیت، کمیونیکیشن اسکل، لیڈرشپ اور فیصلہ سازی یعنی ڈیسیژن میکنگ دیکھی جاتی ہے. مثال کے طور پر انٹرویو میں سوالات کچھ یوں ہو سکتے ہیں: اگر کسی آفیسر یا کسٹمر کے درمیان کوئی جھگڑا ہو جائے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ ٹیم کو کیسے مینج کرتے ہیں؟ آپ کا سب سے مضبوط پوائنٹ کیا ہے؟ اس طرح کمپیوٹر نالج آپ کے پاس ہونا چاہیے، ایم ایس آفس، ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ آپ کو لازمی آنا چاہیے، ای میل اور آن لائن رپورٹنگ بنانا. اب بات کرتے ہیں سب سے اہم حصے کی کہ نادرا میں جب آپ اپلائی کر لیتے ہیں تو ٹیسٹ کب ہوتا ہے، تیاری کیسے کرنی ہوتی ہے اور انٹرویو کے لیے خود کو کیسے تیار کرنا ہے. یہ وہ پوائنٹس ہیں کہ جن کی وجہ سے زیادہ تر لوگ منتخب نہیں ہو پاتے، لیکن اگر آپ میری باتیں دھیان سے سنیں گے تو آپ آسانی سے پاس ہو سکیں گے. سب سے پہلے بات کر لیتے ہیں کہ نادرا میں ٹیسٹ کب ہوتا ہے. نادرا کا ٹیسٹ فوراً نہیں ہوتا. جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو اس کے بعد عام طور پر 7 سے 15 دن کے اندر کال لیٹر یا پھر ایس ایم ایس آپ کو آتا ہے. کبھی کبھار 1 مہینہ بھی لگ جاتا ہے، خاص طور پر اگر پورے ریجن میں زیادہ امیدوار ہوں تو پھر آپ کو زیادہ ٹائم لگتا ہے. نادرا میں زیادہ تر واک ان ٹیسٹ انٹرویو سسٹم پر بھی کام کرتا ہے، یعنی وہ اشتہار میں ہی لکھ دیتے ہیں کہ ٹیسٹ اور انٹرویو ایک ہی دن ہوگے، فلاں تاریخ کو ٹیسٹ ہوگا اور فلاں تاریخ کو انٹرویو. ایسے کیس میں آپ کو پہلے ٹیسٹ دینا ہوتا ہے اور اگر آپ پاس ہو جائیں تو اسی دن یا پھر اگلے دن انٹرویو لے لیا جاتا ہے. تیاری کا آپ کو کتنا وقت ملتا ہے؟ اکثر نادرا کی جابس میں زیادہ وقت نہیں ملتا، زیادہ سے زیادہ 10 سے 15 دن آپ کو تیاری کے لیے ملتے ہیں. اس لیے جیسے ہی آپ اپلائی کریں اسی دن سے آپ اپنی تیاری شروع کر دیں. تیاری اب آپ کہاں سے کریں اور کیا پڑھیں؟ نادرا کے ٹیسٹ میں زیادہ تر کوسچن جو ہے وہ جنرل نالج اور کمپیوٹر بیسک سے آتے ہیں، اس لیے آپ کو 4 اہم حصوں سے تیاری کرنی چاہیے. سب سے پہلے آپ کے پاس جنرل نالج اور کرنٹ افیئر کا جو ہے نالج ہونا چاہیے. پاکستان کے جیسے اہم دریا، صوبے، وزیر اعظم، صدر، گورنر، چیف منسٹر، مشہور جو ہے وہ تاریخی مقامات جیسے مینار پاکستان، قلعہ لاہور وغیرہ، قومی دن، قومی شاعر، قومی ترانہ کس نے لکھا، کرنٹ افیئرز، حالیہ جو ہے وہ نیوز، بجٹ، اسکیمز وغیرہ. اسی طرح بیسک انگلش آپ کو آنی چاہیے، سینونمز، کریکٹ اسپیلنگز، پریپوزیشنز، سمپل سینٹینس اور ٹینسز، اور آئی کیو انالیٹیکل کوسچنز، آسان ریاضی کے سوال، پرسنٹیج، ایوریج، سیریز وغیرہ، لوجیکل جو ہے وہ پیٹرنز. کمپیوٹر بیسک نالج آپ کے پاس ہونی چاہیے، ایم ایس ورڈ، ایکسل، پاور پوائنٹ، شارٹ کٹ کیز اور فائل سیونگ، پرنٹنگ، ای میل سینڈنگ، ٹائپ ٹیسٹ پریکٹس، اردو انگلش دونوں میں. ٹیسٹ کے بعد عام طور پر 7 سے 15 دن کے اندر شارٹ لسٹ امیدواروں کو انٹرویو کے لیے بلایا جاتا ہے. انٹرویو میں زیادہ تر سوالات آپ کی پرسنالٹی، کمیونیکیشن اسکل اور آفس نالج پر ہوتے ہیں. انٹرویو کے لیے سب سے ضروری چیز ہے آپ کا اعتماد، کانفیڈنس. نادرا والے چاہتے ہیں کہ جو بندہ سامنے بیٹھا ہے وہ اپنی بات واضح انداز میں کرے، لہٰذا نظریں نیچے مت کریں، مسکراتے ہوئے بات کریں اور سادہ اردو یا پھر انگلش میں اپنا انٹروڈکشن کروائیں. اپنی پرسنالٹی گروم کرنے کے چند آسان طریقے: صاف ستھرا لباس، زیادہ میک اپ یا پھر بھڑکیلا لباس نہ ہو، بال سلیقے سے باندھے ہوئے ہوں، فائل میں ڈاکومنٹس ترتیب سے لگے ہوں، بولنے سے پہلے ہلکی سی مسکراہٹ رکھیں، سوال کا جواب لمبا نہیں مختصر مگر واضح دیں، اگر کوئی سوال نہ آتا ہو تو سوری سر یا پھر میم آئی ایم ناٹ شیور اباؤٹ دیٹ کہہ دیں. تو ناظرین، نادرا کے ٹیسٹ اور انٹرویو دونوں ہی آسان ہوتے ہیں، بس شرط یہ ہے کہ آپ تیاری اور اعتماد کے ساتھ جائیں. نادرا میں جو اکثر لوگ کوشچن پوچھتے ہیں کہ نادرا میں جاب ملنے کے بعد کیا وہ پرماننٹ مستقل ہوتی ہے یا پھر کانٹریکٹ بیس پر ہوتی ہے، اور سلیکشن آخر کن بنیادوں پر کی جاتی ہے. نادرا میں سلیکشن ہمیشہ میرٹ کی بنیاد پر ہوتی ہے، یعنی سفارش نہیں بلکہ آپ کی کارکردگی دیکھ کر فیصلہ کیا جاتا ہے. پورا پروسیس عام طور پر 4 مرحلوں پر مشتمل ہوتا ہے. سب سے پہلا جو پروسیس ہے وہ ہے ایلیجیبلٹی اسکریننگ. جب آپ اپلائی کرتے ہیں تو سب سے پہلے نادرا آپ کے ڈاکومنٹس چیک کرتا ہے، آپ کی ڈگری، آئی ڈی کارڈ اور ایج لمٹ. جو امیدوار ان شرائط پر پورا اترتے ہیں ان کو ٹیسٹ کے لیے بلایا جاتا ہے. جو امیدوار کمپیوٹر نالج اور جنرل نالج میں اچھا پرفارم کرتے ہیں وہ اگلے مرحلے میں جاتے ہیں، یعنی انٹرویو. ٹیسٹ پاس
पास करने के बाद इंटरव्यू में उम्मीदवार की कम्युनिकेशन स्किल देखी जाती है, कॉन्फिडेंस और डिसिप्लिन, जॉब में उनकी इंटरेस्ट देखी जाती है। फाइनल उसके बाद मेरिट लिस्ट लगती है। टेस्ट और इंटरव्यू दोनों के नंबर जमा करके फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। जिसका मेरिट सबसे ज्यादा होता है उसी को सिलेक्ट किया जाता है। जॉब परमानेंट होती है या फिर कॉन्ट्रैक्ट बेस पर। नादरा की जॉब आमतौर पर शुरू में कॉन्ट्रैक्ट बेस पर दी जाती है, यानी पहले आपको 1 साल का कॉन्ट्रैक्ट मिलता है। अगर आपकी कारकर्दगी अच्छी रहे, वक्त की पाबंदी, ईमानदारी और सिस्टम पर बेहतर काम करे तो आपको अगले साल कॉन्ट्रैक्ट है वो अगले साल रिन्यू किया जाता है या फिर परमानेंट कर दिया जाता है। अक्सर उम्मीदवार 6 महीने से 1 साल के अंदर अंदर परमानेंट पोस्ट हासिल कर लेते हैं। आपको किन बुनियादों पर नादरा में परमानेंट किया जाता है? आपकी रोजाना की अटेंडेंस, परफॉर्मेंस जैसे डेटा एंट्री या ऑफिस वर्क में गलतियां कम करना, आपका बिहेवियर देखा जाता है, टीम वर्क और आपका पॉजिटिव एटीट्यूड, डिसिप्लिन, इदारे के असूलों की पाबंदी। नादरा में जो लोग मेहनती और ईमानदार होते हैं इन्हें अक्सर प्रमोशन और परमानेंट अपॉइंटमेंट दोनों मिल जाते हैं। प्रमोशन अपॉर्चुनिटीज, नादरा में तरक्की प्रमोशन के भी मौके होते हैं। मसलन जूनियर एग्जीक्यूटिव डेटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्ट से आप सीनियर एग्जीक्यूटिव बन जाते हैं। डिप्टी सुपरिटेंडेंट की पोस्ट से आप असिस्टेंट डायरेक्टर बन जाते हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर से आप डिप्टी डायरेक्टर या फिर रीजनल ऑफिसर बन जाते हैं। यानी अगर आप मुस्तकिल हो जाएं और अच्छी कारकर्दगी दिखाएं तो आपका स्केल और तनख्वाह दोनों बढ़ जाते हैं। अब मैं आपको किसी भी एक वैकेंसी में अप्लाई करने का मुकम्मल तरीकाकार बता देती हूँ। अगर आप नादरा में नायब कासिद की वैकेंसी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने व्यू डिटेल के ऊपर क्लिक करना है। आपको जो है वो जॉब की डिटेल दिखाई देंगी और यहाँ से आप जॉब की एडवर्टाइजमेंट भी जो है वो डाउनलोड कर सकते हो। थोड़ा सा ऊपर जो है आपने स्क्रॉल डाउन करना है, आपने अप्लाई नाउ के बटन के ऊपर क्लिक करना है। आपके सामने जो है एप्लीकेशन की इंस्ट्रक्शन शो होंगी। 6 नंबर पर आपने हेयर के बटन पर जो है वो क्लिक करना है। यहाँ पर आपको नादरा में अप्लाई करने का मुकम्मल तरीकाकार समझाया गया है, स्टेप बाय स्टेप हाउ टू अप्लाई, कि कैसे आपने नादरा में किसी भी वैकेंसी के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपने कैसे अप्लाई करना है। सबसे पहले आपने अपने मोबाइल पर जो है वो पाक आइडेंटिटी की एक ऐप डाउनलोड करनी है मोबाइल के गूगल प्ले स्टोर से। उसके बाद खुद को जो है आपने रजिस्टर करना है, अपना अकाउंट क्रिएट करना है और देन आपने इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है। यहाँ से मुकम्मल तरीकाकार जैसा स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाया गया है आपने इसी को फॉलो करना है। इंटरेस्ट के मुताबिक जिस भी वैकेंसी में अप्लाई करना चाहते हैं क्वालिफिकेशन के मुताबिक आपने अप्लाई करना है। तो नाज़रीन ये थी जॉब की डिटेल जो मैंने आपको बताई। अगर आपको मेरी वीडियो जो है इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर लें और बेल के आइकन पर भी क्लिक करें ताकि आइंदा वीडियोस की नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर वक्त पहुंच सके। तो मिलते हैं इस तरह की नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।